میں لڑائی لڑتی ہے پوری مضبوطی سے لڑتی ہے اور وہاں سے کام کرانے کی ایکسپرٹ ہے. دلی کی ذمہ داری آپ نے مل گئی. اس بات کا جواب سانسد جی آئے گی, منتری جی آئے گی, اپنے آپ کو بھی تو رکھتے تھے. سانسد کبھی گاؤں تک پہنچ نہیں سکتا, روزانہ ملتا بھی ہو, کسی کا فون گیا ہوگا تو کال بیک بھی کرتا ہوں. کام کسی کے کرنا بھگوان کے لیے بھی سمبھو نہیں. سب سے بڑا بیوقوف اگر اس معاملے میں اگر کوئی ہے تو ہم اور آپ نہیں, وہ اوپر والا بھگوان ہی. ہم سب کون ہیں؟ اسی کے تو بنائے ہوئے ہیں, اسی کے بھگوان کے تو بچے ہیں, اسی کی تو یہ ذمہ داری تھی کہ انہوں نے دھرتی پر ہمیں بھیجا ہے تو ہمارے لیے گھر دیتا, ہمارے بچوں کی پڑھائی کے لیے ذمہ داری پیسے دیتا, ہماری جیب خرچی کے انتظام کرتا. کم سے کم دیش میں سوا آدمی جو پیدا ہوئے تھے تو 3-2 لائن کی روٹی تو مل جاتی. آج بھی بلیا اتر پردیش میں جو مڈ ڈے میل ملتا ہے وہ بچے سویرے گھر سے بھوکے آتے ہیں, شام کو بھوکے جاتے ہیں, تو دوپہر کا کھانا اتنا کھا لیتے ہیں 24 گھنٹے کھانا چلتا ہے.